نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma, Surah An-Nur. Suratun, ek surat. Anzalnaha, nazil kiya uttara, humne isko. Allah subhanahu wa ta'ala, Surah An-Nur, ke nazul ko khas apne saath mansoob karte nazar aate hain haki zameer surat ki taraf wa faradna ha aur farz kiya humne isko wa anzalna aur utara humne nazil kiya humne fiha isme ayatim bayyinatin कुछ आयात कैसी बयनात क्लियर कट बाया नून वाजे खुल्लम खुल्ली वाजे इलानिया साफ मतलब समझ आने वालियां लअल्लकुम ताके या शायद कुम तुम तज़क्करून तुम नसीहत या याद दहानी कबूल करो अज़ानिया तू زانی عورت زنا کرنے والی عورت وزانی اور زانی مرد فجلدو جیم لام دال جلد اور ویسے اس کا مطلب فجلدو پس تم کوڑے مارو یہاں پر جلد کو کوڑوں کے ساتھ کیسے ریلیٹ کریں گے ایک تو یہ کہ جو کوڑے کی مار ہے وہ جسم کے کون سے اس پر جلد یا کھال پر آتی ہے جسم کا جو بھی حصہ جس پر کوڑا مارے جائے گا وہ مار کون سا حصہ برداشت کرے گا انسان کی کھال یا سکن ہی برداشت کرے گی تو گویا وہ مار جس کا اثر کھال پر ہے اور ویسے بھی کوڑا کس کا بنا ہوتا ہے چمڑے کا چمڑا کیا ہے جانور کی جلد اور کھال ہی تو ہے تو لہٰذا فجلی دوں بس تم کوڑے مارو قل واحد ہر ایک کو منہما ان دونوں میں سے بس تم کوڑے مارو ہر ایک کو ان دونوں میں سے کتنے کوڑے می آتا جلدہ 100 کوڑے ولا تاخذکم اور نہ وہ پکڑے تم کو خو دال واؤ بہما ساتھ ان دونوں کے کن دونوں کے اذانیت و اذانی کے وَقْفَتُن نَرْمِ تَرَس نَرْمِ سَحُولَت یعنی تمہیں ترس نہ آنے لگے نا ان پہ فِي الدِّينِ اللَّهِ بیچ دین میں اللہ کے اِن قُنْتُم تُؤْمِنُونَ اگر ہو تم تم ایمان لاتے ہو بِاللَّهِ سَاتَ اللَّهِ کے وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور آخرت کے دن پر وَلْيَشْهَدُ اور چاہیے کہ وہ گواہ رہے اور چاہیے کہ وہ حاضر رہے شین ہا دال اور چاہیے کہ وہ حاضر رہے عذابہما ان دونوں کے عذاب میں طائفتم من المؤمنین طائفہ کہتے ہیں گروہ کو ایک گروپ ایک گروہ کن میں سے ایمان لانے والوں میں سے یعنی جب ان دونوں کو کوڑے لگ رہے ہوں تو وہ الگ تنہائی میں کسی سیل میں نہیں لگیں گے مسلمانوں کا ایک گروہ ہوگا جو سپیکٹیٹرز ہوں گے ان کے سامنے کوڑے لگائے جائیں الزانی زانی مرد لا ینکہو الا زانیتن نہ وہ نکاح کرے مگر زانیہ خاتون کے ساتھ او مشرکتن یا کسی مشرکہ کے ساتھ کسی شرک کرنے والی کے ساتھ وزانیتو اور زانیہ خاتون لا ینکہو ہا نہ وہ نکاح کرے
اللہ زانن مگر کسی زانی کے ساتھ, یعنی اس کا بھی نکاح نہ تم کرو کس کے ساتھ مگر ایک زانی کے ساتھ, او مشرکن یا کسی مشرک کے ساتھ. وَحُرِّمَا ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ, اور حرام کیا گیا ہے یہ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اوپر مومنوں کے. وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يَرْمُونَ رَمِيم, یا رمی کرنا کیا ہوتا ہے, پتھر پھینکنا ہے نا, تو کسی پر الزام کے پتھر اور کنکرے پھینکنا, وہ الزام لگاتے ہیں, وہ تہمت لگاتے ہیں, وہ بہتان لگاتے ہیں. المحصناتی, محصنات کون ہوتی ہیں, پاک دامن, ہا سواد نون, حصار نکاح میں اپنے حصار حفاظت میں ان کی آبرو ان کی عزت محفوظ ہے, محصنات پاک دامن عورتیں. اور وہ لوگ جو وہ الزام لگاتے ہیں کن پر, پاک دامن عورتوں پر, ثم پھر لم یأتوا بأربعة شہداء, پھر نہیں وہ لاتے, لم یأتوا پھر نہیں وہ لاتے, حمزہ تایا, شہداء گواہ, بأربعة شہداء, اگر لوگ الزام لگا کے چار گواہ نہ لائیں تو پھر کیا کرو, فجلدوہم, بس تم کوڑے لگاؤ ان کو, کن کو, جنہوں نے الزام لگائے ہیں, بس تم کوڑے لگاؤ ان کو, کتنے, ثمانین جلدتن, 80 کوڑے, یہ کون سی حد ہے, حد قذف, 80 کوڑے. ولا تقبلوا, اور نہ تم قبول کرو, یعنی جنہوں نے جھوٹی گواہی دی, ایک تو ان کو 80 کوڑے لگاؤ اور کیا کرو, ولا تقبلوا, اور نہ تم قبول کرو, لہم واسطے ان کے, شہادتن, کوئی بھی گواہی, ابدن, کبھی بھی. کیوں کیوں نہ قبول کریں, وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, اور یہی وہ لوگ وہ فاسق ہیں, نافرمان ہیں, فاسین, قوف, سرکشی کرنا. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا, مگر یا سوائے وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی, مِن بَعْدِ ذَلِكَ, اس کے بعد, وَأَصْلَحُوا, اور انہوں نے اصلاح بھی کر لی, فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, پس بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. وَالَّذِينَ, اور وہ لوگ جو, يَرْمُونَ, وہ الزام لگاتے ہیں, وہ تہمت لگاتے ہیں, اَزْوَاجَهُمْ, ان کی ازواج پر, اور الزام لگانے والے چونکہ مردوں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے تو ازواج سے یہاں پہ مراد ان کی بیویوں پر. اور وہ لوگ جو وہ الزام یا تومت لگاتے ہیں اوپر ان کی بیویوں کے, وَلَمْ يَقُلْ لَهُمْ شُخَدَاءُ, اور نہیں وہ ہیں واسطے ان کے گواہ, إِلَّا مَگَرْ أَنفُسُهُمْ, جانے ان کی, نفس ان کے, یعنی خود ہی گواہ ہیں اور کوئی گواہ نہیں ہے. فَشَهَادَتُ, پس گواہی, أَحَدِهِمْ, ان میں سے ایک کی, اربع شہادت باللہ, چار گواہیاں یا چار قسمیں ساتھ اللہ کے, انہو کہ بے شک وہ, انہو بے شک وہ, لا من الصادقین, البتہ سچوں میں سے ہے, مگر نفس ان کے, پس گواہی ان میں سے ایک کی, چار گواہیاں یا قسمیں ساتھ اللہ کی, بے شک وہ البتہ سچوں میں سے ہیں. وَالْخَامِسَتُ, اور پانچویں, خَامِیم, سین خمس کہتے ہیں پانچ کو, اور پانچویں, اَنَّا کہ بے شک, لَعْنَتُ اللَّهِ عَلَيْهِ, لانت ہو اللہ کی اوپر اس کے, لانت ہو اللہ کی اوپر اس کے, ان کان من الکاذبین, اگر وہ ہو جھوٹوں میں سے. ویدرؤ, دال, را, حمزہ, دور کرنا, ہٹانا, پرے کرنا, دھتکارنا, کسی چیز کو ناپسندیدگی سے, کراہت سے, حقارت سے, اپنے سے دور کر کے, پرے کر کے ہٹا دینا. یدرؤ, اور وہ ہٹا سکتا ہے, انحل عذاب, اس سے عذاب, یہ کون ہے, وہ خاتون ہے, ہاں مونس کے لئے,
ان اگر تشہدہ اربع شہادت باللہ انہو لمن الکاذبین, یہ کہ یا اگر وہ خاتون گواہی دے, تشہدہ وہ خاتون گواہی دے چار گواہیاں یا چار قسمیں ساتھ اللہ کی, بے شک وہ کون, وہ مرد, ہو کی ضمیر اس شوہر پر لگ رہی ہے جو جھوٹا الزام لگا رہا ہے, بے شک وہ البتہ جھوٹوں میں سے, وہ چار قسمیں کھا کر کہے گا کہ میں سچا ہوں اور اگر میں جھوٹا ہوا تو مجھ پر لعنت. اور خاتون اپنے سے الزام کیسے دور کرے گی, وہ کہے گی کہ چار قسمیں کھا کر کہے گی کہ یہ بندہ جھوٹا ہے, اور وہ کہے گی کہ اگر میں سچی نہیں ہوں تو پھر مجھ پر اللہ کی لعنت. والخامسۃ, اور پانچویں, ان غضب اللہ علیہا, یہ کہ بے شک کہ بے شک غضب ہو اللہ کا اوپر اس کے, ان کان من الصادقین, اگر وہ ہو سچوں میں سے, یعنی کہ اگر مرد سچا ہے تو پھر عورت کہے گی کہ پھر مجھ پر اللہ کی لعنت ہو, ان کان من الصادقین, اگر وہ ہو سچوں میں سے. ولولا, اور اگر نہ, فضل اللہ علیکم, فضل ہوتا اللہ کا اوپر تمہارے, اور اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا, علیکم, اوپر تمہارے, ورحمتہ, اور رحمت اس کی, وان اللہ تواب حکیم, اور بے شک, اور کہ بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا حکمت والا ہے. ان الذین, بے شک وہ لوگ جو, جاؤ, وہ لے آئے, بالعفقی, ساتھ جھوٹ, بہتان, عصبت منکم, ایک گروہ ہے, ایک دھڑا ہے, ایک گروپ ہے, منکم, تم میں سے, یہ کون تھے, منافقین مدینہ, بے شک وہ لوگ جو لے آئے ساتھ ایک جھوٹ, ایک عفق, ایک جھوٹا بہتان, ایک گروہ ہے تم میں سے, ایک ٹولا ہے تم میں سے, لا تحسبوہ, نہ تم گمان کرو اس کو. جب آپ روٹ ورڈ پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو بہت دھیان سے پڑھا کریں. اب دیکھیں یہاں پہ روٹ ورڈ کیا ہے, ہا سین با, حسبا, گمان کرنا, خود سے خود کسی چیز کے بارے میں رائے یا سوچ اختیار کر لینا, اوپینین بنا لینا. اب اگر روٹ ورڈ کو ہا با سین بنا دیں گے تو کیا ہوگا, مطلب بالکل فرق ہو جائے گا. تو لہٰذا بڑے غور سے نا روٹ ورڈ کو دیکھا کریں, اردو کا ورڈ ریلیٹ کیا کریں, پھر اسی لیے آپ کے وہ ترجمے کی غلطی نہیں آتی. لا تحسبوہا, لا تحسبوہ, ہر نہ تم گمان کرو اس کو, شر لکم, یہ برا ہے واسطے تمہارے, شر ہے, برا ہے واسطے تمہارے, یعنی یہ جو واقعہ عفق لگائے ہیں ازواج مطہرات میں سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر, اس قصے کو اپنے حق میں برا نہ تصور کرو, بلکہ ہوا خیر لکم, وہ بہتر ہے واسطے تمہارے. لکل امرئ منہم, واسطے ہر ایک مرد کے, امرأۃن عورت کو کہتے ہیں, واسطے ہر ایک مرد کے, منہم, ان میں سے, مکتسبا, جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کمایا, من الاثم, گناہ میں سے, والذی تولا, اور وہ جو تولا, وہ پھر گیا, یا جس نے اٹھایا, جس نے پھیرا, جس نے لوٹایا, کبرا ہو, بڑا اس کا, منہم, ان میں سے, لہو عذاب عظیم, واسطے اس کے عذاب ہے بہت بڑا, لولا, کیوں نہیں, اس جب, سمعتموہ, سنا تم نے اس کو, اس کو کس کو, اس جھوٹی عفق کی داستان کو, کیوں نہیں, لولا, کیوں نہیں, اس جب, سمعتموہ, تم نے سنا اس کو, تم نے نہیں, انہوں نے سنا اس کو, سمعتموہ, لوگوں نے, بہت سے لوگوں نے اس کو سنا, ظن المؤمنون والمؤمنات, گمان کیا
مومنوں نے اور مومن عورتوں نے بے انفسہم خیرا ساتھ ان کے نفسوں میں اچھا. یعنی تم لوگوں نے مخاطب کو بات کر کے کیا جا رہا ہے کہ جب تم لوگوں نے سنا تھا کہ وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وہ بدگمانی کر کے بہتان لگایا جا رہا تھا تو مومن مردوں اور عورتوں نے اچھا گمان کیوں نہیں کیا تھا؟ وقالو اور وہ کہتے, یا انہوں نے یہ بات کیوں نہیں کہی تھی؟ وقالو اور وہ کہتے ہذا افک مبین, یہ تو جھوٹ ہے کلم کھلا. لولا کیوں نہیں, جاؤ وہ لے آئے, وقالو اور انہوں نے کہا ہذا افک مبین یہ جھوٹ ہے کلم کھلا, لولا کیوں نہیں, جاؤ وہ لے آئے علیہ اوپر اس کے بے اربعۃ شہداء سات چار گواہ, فاذ لم یاتوا بالشہداء پس جب لم یاتوا نہیں وہ لائے, بالشہداء سات گواہ. اگر میں کوئی لائن چھوڑ جاؤں تو مجھے ضرور بتائیے گا کیونکہ بہت زیادہ پیجز ہیں تفسیر کے نا. فَإِذْ پَسْ جَبْ لَمْ نَحِنْ يَعْتُو وہ لے کر آئے بِالشُّهَدَائِ سَاتْ گَوَاہ, فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں, عِنْدَ اللَّهِ پاس اللہ کے, هُمُ الْكَاذِبُونَ وہ جھوٹ بولنے والے. وَلَوْلَا اور اگر نہ, فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ فضل ہوتا اللہ کا اوپر تمہارے, وَرَحْمَتُهُ اور رحمت اس کی, فی الدنیا بیج دنیا میں, والآخرتی اور آخرت میں, لمساکم البتہ پہنچتا تم کو, چھوتا تم کو, میم سین سین مس کرنا, ٹچ کرنا, چھو جانا, البتہ چھوتا پہنچتا تم کو, فی ما آفستم فیہ عذاب عظیم, بیچ جو پہنچا تم کو, اور با محاورہ میں اس کا مطلب ہوگا زبان کھولی تم نے, باتیں کی تم نے, پہنچایا تم نے, فی ہی اس میں عذاب و نظیم ایک عذاب بہت بڑا. اس جب تلقونہ لام قافیہ ملاقات کرنا, جب تم مل رہے تھے اس سے, جب تم ملاقات کر رہے تھے اس سے, جب وہ لیتے جا رہے تھے تم اس کو, کیا لیتا جا رہا تھا؟ بِأَلْسِنَتُكُمْ سَاتْ زبانیں تمہاری, جب تمہاری زبانیں اس بات کو مل رہی تھیں, اس بات کو لیتی جا رہی تھیں, جب وہ لیتے جا رہی تھی اس کو سات زبانیں تمہاری, وتقولون اور تم کہتے تھے, بافواہکم سات تمہارے منہوں کے, ما لیس لکم بہ علم جو نہیں واسطے تمہارے ساتھ اس کے کوئی علم, ما جو لیس نہیں لکم واسطے تمہارے, بہ ساتھ اس کے, علم کوئی علم, وَتَحْسَبُونَهُ اور تم گمان کر رہے تھے اس کو, تم سوچ رہے تھے, تم خیال کر رہے تھے, تم زیوم کر رہے تھے اس کو, حَيِّنًا ہلکا آسان, معمولی چھوٹی سی بات, ویسے بس اوقات کسی کا مذاق اڑا, او میں تو ایسے, وہ تو سیریس ہو گئی, تو چھوٹی سی بات میں نے کہی ہے نا, اور تم گمان کر رہے تھے اس کو آسان, ہلکا, چھوٹا, معمولی, وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيم اور وہ اللہ کے پاس بہت بڑا, ولولا اور کیوں نہیں, اس جب, سمعتموہو سنا تم لوگوں نے اس کو, قل تم کہا تم نے, ما یکون لنا نہیں وہ ہے واسطے ہمارے, ان نتقلم بهذا یہ کہ ہم بات کریں ساتھ اس کے, نہیں جب کسی نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھوٹا بہتان
بنا دیا تھا تم تک کہانی پہنچ گئی تھی تو تم نے کیوں نہیں کہا تھا کہ ہم اس کی بات نہیں کر سکتے ما یکون لنا نہیں وہ ہے واسطے ہمارے ان نتقلم بہذا یہ کہ ہم بات کریں ساتھ اس کے سبحانکا پاک ہے تو ہذا بہتان و نظیم یہ تو بہتان ہے بہت بڑا یعظکم اللہ وہ واعظ کرتا ہے نصیحت کرتا ہے تم کو اللہ واو عین ضاد مستقبل کے حوالے سے خیرگاہی سے بتایا ہوا کوئی مشورہ وہ واعظ کرتا ہے وہ نصیحت کرتا ہے تم کو اللہ ان تعودوا لمثله یہ کہ تم اعادہ کرو تم دہراؤ لیے یا واسطے مثال یا مانند اس کی یعنی یہ کام پھر نہ کرنا وہ واعظ وہ نصیحت کرتا ہے تم کو اللہ یہ کہ تم دوبارہ کرو تم لوٹاؤ تم اعادہ کرو واسطے مثال یا مانند اس کی عبدن کبھی بھی ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم ایمان لانے والے وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ اور وہ بیان کرتا ہے ظاہر کرتا ہے اللہ واسطے تمہارے آیات یا نشانیاں وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو يُحِبُّونَ وہ کیا کرتے ہیں وہ محبت کرتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں کس بات سے ان یہ کہ تشیع الفاحشت یہ کہ وہ اشاعت ہو وہ اشاعت ہو وہ پھیلے بے شک وہ لوگ جو وہ محبت رکھتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں یہ کہ وہ اشاعت ہو یا وہ پھیلے الفاحشت فحش فحش بات فی الذین آمنوا ان لوگوں میں جو ایمان لاتے ہیں یعنی وہ لوگ جو اسلامی معاشرے میں فحش بے حیائی فحاشی اور ان چیزوں کی تشہیر اور ان کی اشاعت کو پسند کرتے ہیں ان کا دل کرتا ہے کہ اسلامی معاشرے میں بے حیائی اور فحاشی پھیل جائے ان کا انجام کیا ہے لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ واسطے ان کے دردناک عذاب ہے کہاں پہ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ بھی دنیا میں اور آخرت میں گویا یہ کون سا گناہ ہے اسلامی معاشرے میں اللہ کی زمین میں بے حیائی کی تشہیر اور فحاشی کو پروموٹ کرنے اور ہیلپ کرنے کا کام کون سا گناہ ہے کبیرہ گناہ ہے دنیا اور آخرت میں عذاب ہے واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اور اللہ وہ جانتا ہے اور ہو تم نہیں تم جانتے مطلب تمہیں نہیں پتا کہ فحاشی کی تشہیر معاشرے میں کتنی برے اثرات پیدا کرتی ہے یا نیا پاکستان ہی فحش بننا جا رہا ہے وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اور اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا اوپر تمہارے اور اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا عَلَيْكُمْ اوپر تمہارے وَرَحْمَتُهُ اور رحمت اس کی وَأَنَّ اللَّهَ رَوْفُ الرَّحِيمُ اور کہ بے شک اللہ مہربان اور رحم کرنے والا ہے یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تتبعو نہ تم پیچھے چلو نہ تم پیروی کرو خطوات الشیطان خط کس کو کہتے ہیں نشان قدموں پر شیطان کے ومن یتبع اور جو کوئی وہ پیروی کرے گا جو کوئی وہ پیچھے چلے گا خطوات الشیطانی قدموں پر نقش قدم پر شیطان کے تو وہ شیطان کیا کرے گا فَإِنَّهُ بس بے شک وہ یَأْمُرُ وہ حکم دے گا کس کا بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ ساتھ فحش کا اور منکر کا وَلَوْلَا اور اگر نہ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ فَضْل ہوتا اللہ کا اوپر تمہارے وَرَحْمَتُهُ اور رحمت اس کی مَا زَكَا نہیں وہ پاک رہتا نہیں وہ صاف رہتا مِنْكُمْ تم میں سے مِنْ اَحَدٍ کوئی ایک ابداً کبھی بھی یہ تو واقعی اللہ ہی کا کرم ہے
کہ اللہ آنکھوں کو پاک کر دیتا ہے، نگاہوں، زبان، دل کو پاک کر کے جسم، عزت، آبرو کی حفاظت کرتا ہے، اللہ کا احسان ہے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ کا احسان اور کرم تم پر نہ ہوتا، ما سکا منکم من احد ابدا، کوئی تم میں سے پاک نہ رہتا کبھی بھی۔ ولیکن اللہ، لیکن اللہ، یزکی من یشاء، وہ تزکیہ کر دیتا ہے، وہ پاک کر دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے۔ اللہم جعلنا منہم، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ولا یأتلی، اور نہ وہ پڑھیں، اور نہ وہ پڑھیں، نہ وہ کھائیں۔ یہ قسموں کی بات ہو رہی ہے نا، اس لیے میں کھائیں کہہ رہی ہوں، ورنہ تو پڑھنا ہوتا ہے۔ اولو الفضل منکم، فضل والے تم میں سے، بریکٹ میں لکھیں صاحب مال۔ اولو الفضل، یہاں پہ اللہ کا فضل کس کو کہا جا رہا ہے؟ مال کو۔ فضل والے منکم، تم میں سے، مال والے تم میں سے، وسعتن، اور وسعت، کشادگی، یعنی جن کے پاس مال کی کشادگی ہے، ایؤتوا اولی القربا، یہ کہ وہ دیں گے قرابت داروں کو، والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ، اور مسکینوں کو اور مہاجروں کو اللہ کے راستے میں، یعنی اپنے عزیزوں، مسکینوں، یتیموں کو مالدار نہ دینے کی قسمیں نہ کھا لیں۔ ایکچول مطلب کیا ہے؟ کہ جو معاشرے کے صاحب مال لوگ ہیں، مالدار لوگ ہیں، جن کے اندر مال کی وسعت ہے، وہ لوگ اس بات کی قسم نہ کھا لیں، ولا یأتلی، اور وہ قسم نہ کھا لیں کہ اپنے ان لوگوں کو اپنا مال نہیں دیں گے۔ اور اگر انہوں نے زیادتی کی ہے تو پھر بھی، پھر کیا کریں گے؟ وَلْيَعْفُوا، اور چاہیے کہ وہ معاف کریں۔ وَلْيَصْفَحُوا، اور چاہیے کہ وہ درگزر کریں۔ صَفَحَا، أَلَا تُحِبُّونَ، کیا نہیں تم محبت کرتے، کیا نہیں تم پسند کرتے، اَنْ يَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ، یہ کہ وہ بخشش کر دے اللہ واسطے تمہارے، کیا نہیں تم محبت کرتے، کیا نہیں تم محبوب رکھتے، یہ کہ وہ بخشش کر دے اللہ واسطے تمہارے۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ جو، یرمونا، وہ تومت لگاتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، المحصنات الغافلات المؤمنات، پاک دامن عورتوں پر، الغافلات یعنی جو غافل ہیں، بھولی بھالی ہیں، انجان ہیں، اور کیسی ہیں؟ مومنات ہیں۔ وہ لوگ جو، وہ الزام لگاتے ہیں محفوظ عورتوں پر، پاک دامن عورتوں پر، بھولی بھالی، غافل، انجان، نہ جاننے والیاں اور ایمان لانے والی عورتوں پر، لعنوا فی الدنیا والآخرہ، لعنت کی گئی ہے بھی دنیا میں اور آخرت میں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور واسطے ان کے عذاب ہے دردناک۔ یوما، دن، تشہدو، وہ گواہی دیں گی، علیہم، اوپر ان کے، السنتہم، زبانیں ان کی۔ قیامت کے دن جن لوگوں نے جھوٹے الزام لگائے ہوں گے، ان کی زبانیں ان کے خلاف گواہی دیں گے۔ استغفراللہ رب، دن وہ گواہی دیں گی، اوپر ان کے زبانیں ان کی، وَعَيْدِيهِمْ، اور ہاتھ ان کے، وَعَرْجُلُهُمْ، اور پاؤں ان کے، بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ساتھ جو وہ تھے وہ عمل کرتے تھے۔ اچھا، جب گواہی ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ يَوْمَ عِزِّ يُوَفِّيهِمُ اللَّهُ، اس دن وہ پورا پورا دے گا ان کو اللہ، دینہم الحق، بدلہ ان کا، سزا ان کی، سچی اور حق،
وَيَعْلَمُونَ اور وہ جان لیں گے اَنَّ اللَّهَ کہ بے شک اللہ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينَ وہی حق ہے بیان کلیئر کٹ. اور اسلامی معاشرے میں رشتے باندھنے ہیں پیمانے باندھنے ہیں تو کیسے باندھا کرو؟ الْخَبِيثَاتُ لِلْخَبِثِينَ الْخَبِثَاتُ خبیث عورتیں الْخَبِثَاتُ الف اور تا کی وجہ سے جمع ہے خبیث عورتیں لِلْخَبِثِينَ واسطے خبیث مردوں کے بدکردار بیٹے کے لیے جو اچھی سی پاک دامن بھولی بھالی لڑکی لانے کا تصور ہے نا وہ قرآن کا تصور نہیں. وَالْخَبِثُونَ لِلْخَبِثَاتِ اور خبیث مرد واسطے خبیث عورتوں کے. وَالطَّيِّبَاتُ اور پاکیزہ عورتیں لِلطَّيِّبِينَ واسطے پاکیزہ مردوں کے. وَالطَّيِّبُونَ اور پاکیزہ مرد لِلطَّيِّبَاتِ واسطے پاکیزہ عورتوں کے. جو کچھ ماں اور بہنوں کا خیال ہوتا ہے نا بہت ہی بری اس کی عادتیں اور بڑی اس کی غلط عادتیں, خود ہی نیکوکار بیوی آئے گی اس کو ٹھیک کر لے گی. قرآن کا پیمانہ نہیں ہے, وہ ٹھیک نہیں کر لے گی, وہ اس کو بھی خراب کر دے گا, اس کا بھی دین برباد کر دے گا. اور پاکیزہ مرد واسطے پاکیزہ عورتوں کے. اولئک یہی وہ لوگ ہیں. مبرؤن مما یقولون وہ بری ہیں, وہ بری ہیں, آزاد ہیں, بیزار ہیں سے جو وہ کہتے ہیں. لہم مغفرت و رزق کریم واسطے ان کے بخشش ہے اور رزق عزت والا. صدق اللہ العظیم.